جی بالکل، میں اس وقت چارسدہ کے واحد تفریحی مقام صدریاب میں موجود ہوں، اور صبح بھر سے یہاں پر شہری جو ہے صدریاب میلے کا رخ کرتے ہیں۔ صدریاب میں سالوں سال میلے کا سما رہتا ہے اور دن رات یہ میلہ جاری رہتا ہے۔ شہری بڑی تعداد میں ابھی بھی یہاں پر موجود ہے، جس میں بچے، نوجوان اور خواتین یہاں پر موجود ہے اور کشتیوں میں بیٹھ کر دریا کی موجوں کا نظارہ بھی کر رہے ہیں اور مختلف قسم کے جھولوں سے بھی لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ چارسدہ میں پر فوڈ اسٹریٹ بھی قائم ہو چکی ہے اور درجنوں دکانیں یہاں پر قائم ہے، جس میں لوگ صدریاب کی تازہ مچھلی سے لطف اندوز ہو رہے ہیں۔ جی